अस्सलाम वालेकुम तमाम सुनने वालों को नैना वॉइस की जानिब से खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ कि तमाम सुनने वाले खैरियत से होंगे। पेशे खिदमत है डोगो फाइटर्स। ये उस्तादी नुक्ता है कर्नल वेंडन। उसे सीखने के लिए 4 किलो मिठाई और एक थान की पगड़ी लगेगी। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, लेकिन उससे पहले कि उसका फिक्रा मुकम्मल होता उसके हलक से बेइख्तियार सिसकारी निकल गई और मशीन गन उसके हाथ से निकलकर एक साइड पर जा गिरी। इमरान की हथेली की पुष्ट पर एक बारीक लेकिन इंतहाई तेज दहार खंजर का फल घुसा हुआ साफ नजर आ रहा था। और उसी लम्हे कर्नल वेंडन बिजली की सी तेजी से तड़पा और टाइगर यकलख्त हवा में उछलकर सीधा कर्नल वेंडन की साइड में जा गिरा। उसके दोनों हाथों से रिवाल्वर निकलकर दूर जा गिरे थे। कर्नल वेंडन ने वाकई इंतहाई हैरत अंगेज अंदाज में टाइगर को आगे की तरफ उछाल दिया था और उस वाकई समझदारी से काम लिया था, क्योंकि टाइगर के दोनों हाथों में रिवाल्वर थे। अगर वो एक रिवाल्वर पर हाथ डालता तो टाइगर दूसरा रिवाल्वर इस्तेमाल कर लेता और टाइगर सिर्फ इसलिए मार खा गया कि इमरान के मुंह से सिसकारी की आवाज़ निकलते ही उसकी तवज्जो इमरान की तरफ हो गई थी। टाइगर को उछालते ही कर्नल डोजान तेजी से घूमा तो उसके हाथ में भारी रिवाल्वर था। ये रिवाल्वर उसने टाइगर की मुखालिफ सिमत वाली जेब से निकाला था। उसके घूमते ही रिवाल्वर का रुख इमरान की तरफ हुआ ही था कि यकलख्त कर्नल डोजान चीखता हुआ उलटकर पुश्त के बल जमीन पर जा गिरा और उसके हाथ में मौजूद रिवाल्वर हवा में उड़ता हुआ दीवार के साथ खड़े सोनू के कदमों में जा गिरा। कर्नल डोजान के गले में वही तेज और बारीक फल वाला खंजर दस्ता अंदर तक घुसा हुआ था। ये कारनामा इमरान ने अंजाम दिया था। मशीन गन हाथ से निकलते ही उसने बिजली की सी तेजी से हथेली की पुष्ट में घुसा हुआ खंजर का फल खींचा और ऐन उस वक्त उसने उसे कर्नल डोजान के गर्दन में मार दिया जिस लम्हे कर्नल डोजान ने घूमकर रिवाल्वर का रुख उसकी तरफ किया था। उधर टाइगर जैसे ही कर्नल वेंडन के करीब जाकर गिरा, उसके हाथ फर्श पर लगे और उसका पूरा जिस्म यकलख्त उसके हाथों पर उठा। पूरी कुव्वत से इमरान की तरफ दौड़ने के लिए आगे को बढ़ते हुए कर्नल वेंडन के जिस्म से पूरी कुव्वत से टकराया और कर्नल वेंडन उसके जिस्म की जरब खाकर मुंह के बल नीचे जा गिरा। टाइगर ने यकलख्त एक बार फिर फिजा में उल्टी कलाबाजी खाई और इस बार उसके दोनों जुड़े हुए पैर पूरी कुव्वत से मुंह के बल नीचे गिरे हुए कर्नल वेंडन की पुश्त पर पड़े और कर्नल वेंडन के हलक से एक जोरदार चीख निकल गई। उधर कर्नल डुजान ने नीचे गिरते ही अपने गले में घुसे हुए खंजर के फल को बाहर खींचने की कोशिश की ही थी कि यकलख दीवार के साथ खड़ा हुआ सोनू उछला और दूसरे लम्हे उसके जुड़े हुए पैर एक जोरदार धमाके से कर्नल डोजान के सीने पर पड़े और सोनू उसी तरह उछलकर एक तरफ जा खड़ा हुआ, जबकि कर्नल डोजान के हलक से एक जोरदार चीख निकली और उसके साथ ही उसकी गर्दन से तो खून का फवारा पहले ही निकल रहा था। सोनू के उसके सीने पर कूदने के बाद उसके नाक और मुंह से भी खून के फवारे उबल पड़े और वो एक लम्हे ही तड़प सका और फिर साकत हो गया। कर्नल डोजान के गले में खंजर का फल मारते ही इमरान ने उस तरफ को छलांग लगा दी थी जिस तरफ उसके हाथ से मशीन गन निकलकर जा गिरी थी, जबकि टाइगर कर्नल डोजान की पुष्ट पर जरब लगाने के बाद इस तरफ दौड़ पड़ा था जिधर उसके हाथ से रिवाल्वर निकलकर गिरा था। ये सब खेल सिर्फ चंद लम्हों में ही मुकम्मल हो गया। एक बार फिर इमरान के हाथों में मशीन गन थी और टाइगर के हाथों में रिवाल्वर, जबकि कर्नल डोजान हलाक हो चुका था। कर्नल वेंडन होंठ भींचता हुआ और कराहता हुआ आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन से उठ रहा था। उसका मुंह दीवार की तरफ करो टाइगर, हो सकता है उसके दूसरे बूट की टो में भी ऐसा ही कोई खंजर मौजूद हो, इमरान ने चीखकर टाइगर से कहा और टाइगर ने रिवाल्वर उठते हुए कर्नल वेंडन की साइड से लगा दिया। ट्रीसिया इस सारी कार्रवाई के दौरान उसी तरह बेहिस्सो होकर खड़ी रही थी। उसका चेहरा किसी पत्थर के मुजस्मे की तरह बेजान सा लग रहा था। दीवार की तरफ मुड़ जाओ कर्नल, वरना एक लम्हे में जिस्म में सुराख कर दूंगा, टाइगर ने गर्राते हुए कहा। ठीक है, तुम जीत गए, मैं हार गया, कर्नल वेंडन ने मुंह बनाते हुए कहा और दीवार की तरफ मुड़ गया। इमरान ने मशीन का रुख ट्रीसिया की तरफ कर दिया। लड़की, सोनू की हथकड़ी का क्लिप दबाकर उसे खोल दो, वरना, इमरान ने गर्राते हुए इस बार ट्रीसिया से कहा और ट्रीसिया ने अपना नाम और इमरान का लहजा सुनकर इस तरह झरझरी ली जैसे भी किसी मुजस्मे में रूह दाखिल हुई हो। उसके साथ ही उसके हलक से हल्की सी चीख निकली। मुझे मत मारो, ट्रीसिया ने हिज़ानी अंदाज में चीखते हुए कहा। जो मैं कर रहा हूँ वो करो, वरना। इमरान एक बार फिर गराया तो ट्रीसिया बिजली की सी तेज़ी से दौड़ती हुई सोनू की तरफ बढ़ी। सोनू ने जल्दी से अपनी पोस्ट ट्रीसिया की तरफ कर दी और ट्रीसिया ने कांपते और लरसते हुए हाथों से बड़ी मुश्किल से क्लिप दबाकर हथकड़ी खोल दी। उसका जिस्म अभी तक नुमायां तौर पर कांप रहा था। क्लिप हथकड़ी से आज़ाद होते ही सोनू तेजी से पलटा और उसने झपट कर ट्रीसिया के हाथ में पकड़ी हुई वो हथकड़ी झपट ली। उसे कर्नल वेंडन के हाथों में डाल दो, इमरान ने चीखकर कहा और सोनू हथकड़ी उठाए उसी अंदाज में दौड़ता हुआ कर्नल वेंडन और टाइगर की तरफ बढ़ गया।
اور پھر چند لمحوں بعد ہی کرنل وینڈن کے ہاتھوں میں ہتھکڑی پڑ چکی تھی۔ گڈ شو سونو، اب تم یہ بتاؤ کہ مجھے اور ٹائیگر کو ہوش میں کیسے لایا گیا؟ عمران نے مشین گن اٹھا کر آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ اس میجر فوشن کی جیب میں ایک نیلے رنگ کی شیشی ہے، اس نے آپ کی اور آپ کے ساتھی کی ناک سے لگایا تھا۔ سونی نے کہا، ٹھیک ہے، اس کی جیب سے شیشی نکالو اور پہلے میرے ساتھیوں کو ہوش میں لاؤ۔ عمران نے ٹریسیا کے قریب آ کر ڈکتے ہوئے کہا۔ اب کمرے کے کونے میں ٹریسیا دیوار سے پشت لگا کر کھڑی تھی، اس کے چہرے پر ابھی تک شدید خوف و ہراس نمایاں تھا۔ لڑکی، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اگر تم نے کوئی غلط حرکت نہ کی تو تمہاری زندگی سلامت رہے گی۔ میں کوئی غلط حرکت نہ کروں گی، بلکہ حرکت ہی نہ کروں گی، ٹریسیا نے بوکھلائے ہوئے انداز میں کہا، اور عمران مسکرا دیا۔ کرنل وینڈن ہونٹ بھینچے اب دیوار کی طرف پشت کیے خاموش کھڑا تھا، لیکن ٹائیگر ریوالور کا رخ اس کی طرف کیے اب تک چوکنا اور مستعد کھڑا تھا۔ سونو نے فرش پر مردہ پڑے میجر فوشن کی جیب سے شیشی نکالی اور پھر چند لمحوں بعد ہی جوزف، جوانا اور کورو تینوں ہی جھرجھری لیتے ہوئے ہوش میں آ گئے۔ وہ ہوش میں آ کر بڑی حیرت سے کمرے کا منظر دیکھ رہے تھے۔ واہ ماسٹر، آپ کے ہاتھ سے خون نکل رہا ہے، جوانا نے یکلخت تیز لہجے میں کہا۔ ہاں، اب یہ مشین گن سنبھالو، میں اس کی ڈریسنگ کر لوں، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا اور مشین گن جوانا کی طرف اچھال دی۔ میں کرتا ہوں ڈریسنگ بوس، جوزف نے جلدی سے کہا اور پھر تیزی سے عمران کی طرف بڑھایا۔ اس نے جیب سے ایک رومال نکالا اور پھر اسے بینڈیج کے سے انداز میں اس نے عمران کی ہتھیلی پر کس کر باندھ دیا۔ اب اس کرنل وینڈن صاحب کو یہاں کرسی پر بٹھا دو اور اس کے جسم کو رسیوں سے باندھ دو تاکہ میں اب اس سے مذاکرات کا آغاز کر سکوں، عمران نے ٹائیگر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا اور ٹائیگر نے خاموش کھڑے کرنل وینڈن کو کرسی کی طرف چلنے کا اشارہ کیا۔ تم مجھ سے کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ سنو، میں نے تمہاری بے حد تعریف سنی تھی، لیکن آج سے پہلے مجھے واقعی تمہاری اس قدر تعریف پر کبھی یقین نہ آیا تھا، لیکن آج جس طرح تم لوگوں نے انتہائی حیرت انگیز طور پر سچویشن بدلی ہے، اس سے مجھے یقین ہو گیا ہے کہ تمہاری جو تعریفیں کی جاتی تھیں وہ درست تھیں۔ کرنل وینڈن نے کرسی کی طرف قدم بڑھاتے ہوئے کہا، اس قدر افزائی کا بے حد شکریہ کرنل وینڈن، میں نے صرف تم سے یہ پوچھنا ہے کہ جنرل بارٹر کہاں مل سکتا ہے۔ میں نے تم سے بس صرف ایک سوال پوچھنا ہے، صرف ایک سوال، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ وہ بڑے پراسرار انداز میں رہتا ہے، اس کا کسی کو پتہ نہیں کس وقت وہ کہاں ہوگا، کرنل وینڈن نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ اس سے رابطہ کسی فریکوینسی پر کرتے ہو؟ عمران نے پوچھا اور کرنل وینڈن نے بڑے اطمینان سے ایک فریکوینسی بتا دی۔ عمران اس دوران اس کے چہرے اور خصوصاً آنکھوں کو غور سے دیکھ رہا تھا۔ اسے اندازہ ہو گیا کہ کرنل وینڈن نے واقعی سچ بتایا تھا۔ گڈ شو کرنل، تم واقعی سمجھدار آدمی ہو، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور پھر وہ سونو کی طرف مڑ گیا۔ تمہاری حویلی اس وقت یقیناً فوجیوں کے نرے میں ہوگی اور اس صورتحال میں ہم باہر نکلے تو یقیناً وہ لوگ ہم پر ٹوٹ پڑیں گے، اس لیے کوئی ایسا راستہ ہے جہاں سے ہم خفیہ طور پر نکل سکیں فوجیوں کی نظروں میں آئے بغیر؟ عمران نے سونو سے مخاطب ہو کر کہا، تم کہاں جانا چاہتے ہو؟ کرنل وینڈن نے چونک کر پوچھا۔ بس وہیں جنرل بارٹر کا انٹرویو لینا ہے، عمران نے کہا اور کرنل وینڈن بے اختیار مسکرا دیا۔ ارے صاحب، ایک راستہ ہے تو صحیح، لیکن وہ بے حد تنگ ہے، اس میں لیٹ کر اور گھسٹ کر ہی جایا جا سکتا ہے۔ اگر تم یہیں انٹرویو کر سکتے ہو تو ٹھیک ہے، ورنہ یہاں موجود تمام فوجیوں کا میں خاتمہ کر سکتا ہوں، سونو نے کہا۔ تم میرے ہاتھ کھول دو وہ عمران، اور بے فکر رہو، میں تمہیں یہاں سے باہر لے جاؤں گا، کرنل وینڈن نے کہا۔ تمہارے ساتھ ضرور چلیں گے کرنل وینڈن، لیکن ابھی نہیں، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور پھر وہ ٹریسیا کی طرف مڑ گیا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ عمران نے ٹریسیا سے مخاطب ہو کر پوچھا۔ میرا نام ٹریسیا ہے اور میں کرنل وینڈن کی پی اے ہوں، ٹریسیا نے جلدی سے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، تم باہر جاؤ اور جا کر یہاں موجود سارے فوجیوں کو کرنل وینڈن کی طرف سے یہ حکم دے دو کہ وہ سب قصبے کے سامنے والے میدان میں اکٹھے ہو جائیں۔ کورو تمہارے ساتھ جائے گا اور اگر تم نے کوئی غلط حرکت کی یا کسی قسم کا اشارہ کرنے کی کوشش کی تو کورو عورتوں کو گولی سے اڑانے کا بوٹسوانا میں سب سے ماہر سمجھا جاتا ہے، عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ یہ ہیلی کاپٹر میں آئے ہیں، میں نے احاطے سے یہاں آتے ہوئے بڑے میدان میں کھڑا ہیلی کاپٹر دیکھ لیا ہے۔ اسی لمحے سونو نے کرنل وینڈن کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اوہ ویری گڈ، پھر تو آسانی سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے یہاں سے نکلا جا سکتا ہے۔ ٹائیگر، اب تم بھی کورو اور ٹریسیا کے ساتھ جاؤ گے اور ہیلی کاپٹر کو یہاں اس مکان کے سامنے لے آؤ گے، اگر اس کا پائلٹ ہو تو اسے بھی فوجیوں کے ساتھ بھیج دینا، عمران نے کہا۔ ہیلی کاپٹر تو میں چلا سکتا ہوں، کورو نے جلدی سے کہا۔ پھر ٹھیک ہے، جاؤ جلدی کرو، ایسا نہ ہو کہ دیر ہو جانے کی وجہ سے کوئی فوجی صورتحال معلوم کرنے اندر آ جائے، عمران نے کہا اور کورو ٹریسیا کا بازو پکڑے تیزی سے سیڑھیاں کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے اپنی اندرونی جیب سے مشین پسٹل نکال کر بیرونی جیب میں ڈال لیا تھا۔ کیا تم جنرل بارٹر کو ہلاک کرنا چاہتے ہو؟ کرنل وینڈن نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد پوچھا۔
کیا میں نے تمہیں ہلاک کیا ہے؟ حالانکہ تم نے اپنے طور پر پوری کوشش کی ہے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، سنو عمران، تمہاری بہتری اسی میں ہے کہ تم ساتھ جاؤ۔ جنرل بارٹر تک تم کسی صورت بھی نہ پہنچ سکو گے، چاہے تم کچھ ہی کیوں نہ کر لو۔ کرنل وینڈن نے کہا، میں جنرل بارٹر تک نہ پہنچ سکوں گا تو جنرل بارٹر مجھ تک پہنچ جائے گا، ایک ہی بات ہے، عمران نے جواب دیا۔ کرنل وینڈن ایک بار پھر ہونٹ بینچ کر خاموش ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد کورو اور ٹریسیا سیڑھیاں اترتے ہوئے واپس تہخانے میں آ گئے۔ تعمیل ہو گئی ہے، فوجی یہاں سے جا چکے ہیں اور ہیلی کاپٹر بھی مکان کے سامنے موجود ہے، کورو نے اندر آتے ہوئے کہا۔ اوکے، اب آؤ چلیں۔ سونو، تمہاری مہمان نوازی کا بے حد شکریہ، مجھے یقین ہے میجر فوشن اور کرنل کی لاشیں تم غائب کر ہی لوگے۔ عمران نے ایک طرف کھڑے سونو سے مخاطب ہو کر مسکراتے ہوئے کہا، آپ ان لاشوں کی فکر نہ کریں، یہ اس طرح غائب ہو جائیں گی کہ کسی کو ان کا پتہ بھی نہ چلے گا۔ لیکن اب آپ کہاں جا رہے ہیں؟ آپ نے میری زندگی بچائی ہے، اس لیے مجھے حکم کریں، میں اب ہمیشہ کے لیے آپ کا غلام بن کر رہوں گا، سونو نے بڑے جذباتی لہجے میں کہا۔ میں نے جنرل بارٹر کا انٹرویو لینا ہے اور ابھی اس میں کئی مراحل آئیں گے، اس لیے تمہارا شکریہ۔ یہ کورو بھی تمہارے پاس رہے گا، تم اسے واپس بوٹسوانا پہنچا دینا، اور کورو، اپنے والد کو میری طرف سے سلام عرض کر دینا، اور ہاں، وہ مشین پسٹل مجھے دے دو، تمہیں سونو اسلحہ دے دے گا، عمران نے کہا۔ تو کیا آپ مجھے ساتھ نہیں لے جائیں گے؟ کورو نے حیرت بھرے لہجے میں کہا اور ساتھ ہی جیب میں موجود مشین پسٹل نکال کر عمران کی طرف بڑھا دیا۔ نہیں، جنرل بارٹر زیادہ بھیڑ بھاڑ پسند نہیں کرتا، عمران نے کہا اور مشین پسٹل اپنی جیب میں ڈال لیا۔ کرنل وینڈن خود ہی کرسی سے اٹھ کر سر جھکائے عمران کے پیچھے چل پڑا تھا، جبکہ عمران کے باقی ساتھی ٹریسیا کو ساتھ لیے اس کے پیچھے چل رہے تھے۔ تھوڑی دیر بعد وہ مکان سے باہر نکل کر ہیلی کاپٹر کے سامنے پہنچ گئے۔ فوجی واقعی وہاں سے جا چکے تھے۔ ٹریسیا اور کرنل وینڈن کو ہیلی کاپٹر میں سوار کراؤ، عمران نے کہا۔ عمران کے ساتھیوں نے کرنل وینڈن اور ٹریسیا کو بازو سے پکڑ کر ہیلی کاپٹر پر سوار کیا اور انہیں پائلٹ سیٹ کے پیچھے موجود ایک ڈبل سیٹ پر بٹھا دیا۔ جوزف اور جوانا عقبی سیٹوں پر بیٹھے، جبکہ عمران کے کہنے پر ٹائیگر نے پائلٹ سیٹ سنبھالی اور عمران اس کے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ جوہمبرگ کس سمت میں ہے یہ تو تمہیں معلوم ہوگا، اس لیے اطمینان سے ادھر چل پڑو، عمران نے ٹائیگر سے کہا، جو ہیلی کاپٹر کا انجن سٹارٹ کر چکا تھا۔ ٹائیگر نے سر ہلایا اور دوسرے لمحے ہیلی کاپٹر فضا میں بلند ہوا اور پھر کافی بلندی پر جا کر وہ تیزی سے مڑا اور جوہمبرگ کی طرف بڑھنے لگا۔ چند لمحوں بعد ہی وہ قصبے کی حدود سے نکل کر جوہمبرگ کی طرف لے جانے والی سڑک کے اوپر پرواز کرنے لگا۔ کیا سڑک کے اوپر اڑنا ہے یا ہٹ کر؟ ٹائیگر نے عمران سے مخاطب ہو کر پوچھا، جو آگے کی طرف جھکا ہوا تھا۔ سڑک کے اوپر ہو کر چلتے جاؤ، لیکن جوہمبرگ کی حدود میں داخل ہونے سے پہلے ہیلی کاپٹر کو کسی زرعی فارم کے قریب اتار دینا جہاں سے ہمیں کوئی جیپ وغیرہ مل سکے۔ جوہمبرگ کے ارد گرد کھیتوں کا طویل سلسلہ پھیلا ہوا ہے، اس لیے لازماً کوئی نہ کوئی فارم بھی موجود ہوگا، عمران نے کہا اور ٹائیگر نے سر ہلا دیا۔ عمران نے ہاتھ بڑھا کر ہیلی کاپٹر کے اندر موجود ٹرانسمیٹر پر ایک محسوس فریکوینسی ایڈجسٹ کرنی شروع کر دی۔ کیا تم جنرل بارٹر کو کال کرنا چاہتے ہو؟ پیچھے بیٹھے ہوئے کرنل وینڈن نے اسے فریکوینسی ایڈجسٹ کرتے ہوئے دیکھ کر کہا۔ ارے نہیں، میں ٹرانسمیٹر انٹرویو کا قائل نہیں ہوں، اس سے تو میں بلا مشافہ ہی انٹرویو لوں گا، یہ تو میں ایک صحافی دوست کو کال کر رہا ہوں تاکہ کرنل وینڈن اور اس کی پی اے کی گرفتاری کی خبر اخبارات میں نمایاں طور پر شائع ہو سکے، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا اور کرنل وینڈن نے ایک بار پھر ہونٹ بھینچ لیے۔ عمران نے فریکوینسی ایڈجسٹ کی اور پھر ہاتھ بڑھا کر ٹرانسمیٹر کا بٹن آن کر دیا۔ ہیلو ہیلو، P1 کالنگ، K1 کالنگ اوور، عمران نے تیز لہجے میں بار بار یہ فقرہ دہرانا شروع کر دیا۔ یس K1 اٹینڈنگ، مگر P1 کون ہے؟ شناخت کراؤ اوور۔ دوسری طرف سے ایک اجنبی سی آواز سنائی دی، KF01 اوور، عمران نے جواب دیا، اوہ یس یس P1 آپ کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں K1 بول رہا ہوں، ہم تو بڑے دنوں سے آپ کی کال کے منتظر تھے اوور۔ اس بار دوسری طرف سے بولنے والے کا لہجہ مودبانہ ہو گیا۔ ہم ایک فوجی ہیلی کاپٹر میں جوہمبرگ آ رہے ہیں، ہمارے ساتھ کچھ مہمان ہیں، کوئی ایسا اڈہ بتاؤ جہاں ہم اطمینان سے بیٹھ کر کم از کم اپنے مہمانوں کو کھانا وغیرہ تو کھلا سکیں، بیچارے نہ جانے کب سے ہمارے ساتھ بھوکے پیٹ پھر رہے ہیں اوور، عمران نے مسکراتے ہوئے لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ او، آپ کس طرف سے جوہمبرگ آ رہے ہیں؟ سمت بتائیں اوور، دوسری طرف سے چونک کر پوچھا گیا۔ بوٹسوانا ہمارے عقب میں ہے اوور، عمران نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا، آپ ایسا کریں، جوہمبرگ کے سامنے ہائی رینج ٹرانسمیٹر ہے، وہاں آ جائیں، آپ اس ٹاور سے شمال کی طرف مڑ جائیں، تقریباً 10 کلومیٹر آگے کھیتوں کے سلسلے کے درمیان آپ کو ایک پیلے رنگ کی عمارت نظر آئے گی، یہ ایک پرانا سا زرعی فارم ہے، آپ وہاں اتر جائیں، وہاں آپ کے لیے اور آپ کے مہمانوں کے لیے کھانے کا مکمل انتظام موجود ہوگا، کوڈ یہی رہے گا، بے فکر ہو کر وہاں چلے جائیں اوور، دوسری طرف سے کہا گیا۔ اوکے، تھینک یو اوور اینڈ آل، عمران نے کہا اور ٹرانسمیٹر آف کر دیا۔ لو بھائی ٹائیگر، تم ہوا محوا زرعی فارم تلاش کرتے پھرتے میں نے تمہاری مشکل آسان کرا دی ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور ٹائیگر نے سر ہلا دیا۔
K1 यकीनन जहाँ कव्वाबों का एजेंट होगा। कर्नल वेंडर ने तेज लहजे में कहा, अरे तुम तो वाकई समझदार आदमी हो, मेरे पीरो मुर्शिद कर्नल फरीदी की तरह फौरन सारी बात समझ जाते हो। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और कर्नल वेंडर ने एक बार फिर होंठ भींच लिए। इस वक्त उसके चेहरे पर इंतहाई गहरी संजीदगी तारी थी। हेलीकॉप्टर इंतहाई तेज रफ्तारी से उड़ता हुआ आगे बढ़ा जा रहा था और फिर तकरीबन 1 घंटे की मुसलसल परवास के बाद उन्हें हाई रेंज ट्रांसमीटर का वो अड्डा मिल गया। टाइगर ने ट्रांसमीटर टावर के करीब जाने से पहले ही हेलीकॉप्टर का रुख शमाल की तरफ बढ़ा दिया और उसके साथ ही उसने हेलीकॉप्टर की बुलंदी भी काफ़ी कम कर दी ताकि हेलीकॉप्टर किसी फौजी अड्डे के राडार पर नज़र न आ जाए। और इमरान ने उसे बुलंदी कम करते देखकर मुस्कुराकर इस तरह से हिला दी जैसे टाइगर की दूर अंदेशी उसे पसंद आई हो। चंद लम्हों बाद उन्हें दूर तक फैले हुए खेतों के दरमियान पीले रंग का ज़रई फार्म नजर आ गया। टाइगर ने हेलीकॉप्टर फार्म से ज़रा पहले खेतों के एक सिरे पर उतार दिया। चलो भाई नीचे आ जाओ ताकि वाकई खाना वगैरह खाया जा सके, इमरान ने मुड़कर कर्नल वेंडन से कहा और फिर उछलकर हेलीकॉप्टर से नीचे उतर आया। टाइगर भी दूसरी तरफ से नीचे उतर आया। तुम उन्हें उतारो, मैं ज़रा फार्म वालों से खाने का मेन्यू मालूम कर लूँ, ऐसा ना हो कि मेंढकों के सिरी पाए पकाए बैठे हों। इमरान ने टाइगर से मुहातिब होकर कहा और फिर तेजी से फार्म के बड़े से गेट की तरफ बढ़ गया जो बंद था। एक साइड पर कॉल बेल का बटन मौजूद था। इमरान अभी हाथ उठाकर कॉल बेल का बटन प्रेस करना ही चाहता था कि फाटक की छोटी खिड़की खुली और एक लंबा तिरंगा स्याह फार्म बाहर निकल आया। उसके जिस्म पर आम सा लिबास था, अलबत्ता उसके हाथों में एक मशीन गन जरूर पकड़ी हुई थी। केवन को जानते हो मिस्टर, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। ओ यस, तुम कौन हो? उस स्याह फार्म ने चौंक कर गौर से इमरान को देखते हुए कहा। उससे पहले उसकी तवज्जो इमरान से ज़्यादा हेलीकॉप्टर से उतरने वाले अफराद की तरफ थी। B1, इमरान ने जवाब दिया। B1 कौन? शनाख्त कराओ, नौजवान ने मुंह बनाते हुए कहा और इमरान ने KF01 वाला कोड दोहरा दिया। और यस, हमें मुकम्मल हिदायत मिल चुकी हैं, मेरा नाम जोको है, आप सब अंदर आ जाएं, सैफाम ने इस बार मुस्कुराते हुए कहा और तेज़ी से एक तरफ हट गया। लेकिन ये हेलीकॉप्टर, इमरान ने कहा। उसकी फिक्र मत करेंगी, गायब हो जाएगा, आप अंदर आएं, जोको ने कहा। और इमरान ने मुड़कर अपने साथियों को अंदर आने के लिए कहा और फिर फाटक की इस छोटी खिड़की से अंदर दाखिल हो गया। इमारत के वसी बरामदे में जोकों की तरह 6 स्याफाम खड़े थे, उन सबके हाथों में मशीन गन्ने थी। इमरान अंदर दाखिल होकर फाटक की साइड में खड़ा हो गया और फिर जब कर्नल वेंटन ट्रीसिया के साथ उसके साथी भी अंदर आ गए तो वो उन सब के साथ चलता हुआ इमारत की तरफ बढ़ने लगा। जोको भी तेज़ तेज़ कदम उठाता उकब से उनके साथ आ मिला। बरामदे में पहुंचकर वो उन्हें एक राहदारी से गुजार कर एक बड़े से कमरे में ले आया। वो मुसल्लिक स्याफाम भी उसके साथ ही अंदर आ गए थे। यहाँ लकड़ी की कुर्सियाँ पड़ी हुई थीं, तशरीफ़ रखें, जोको ने इमरान से मुहातिब होकर कहा और इमरान सर हिलाता हुआ बैठ गया। उसके बैठते ही टाइगर, जोसेफ और जोआना भी बैठ गए। जबकि कर्नल वेंडन और टीसिया भी बैठने के लिए आगे बढ़े तो एक स्याफाम ने उन्हें रोक दिया। आप साथ नहीं बैठ सकते, इधर दीवार के साथ खड़े हो जाएं, आप दोनों कैदी हैं, स्याफाम ने इंतहाई सख्त लहजे में कहा। और फिर उससे पहले कि इमरान मुंह खोलता वो स्याफाम कर्नल वेंडन को बाजू से पकड़कर दीवार के करीब ले गया। ट्रीसिया अजहुद साथ चली गई थी। सुनो, हम यहाँ बैठने नहीं आए, पहले इस फौजी हेलीकॉप्टर का कहीं बंदोबस्त करो ताकि उसके ज़रिए हमें ट्रेस ना किया जा सके और फिर मेकअप बॉक्स वगैरह मुहैया करो। इमरान ने जोको से मुहातिब होकर कहा जो कर्नल वेंडन को दीवार के साथ खड़ा करके अब बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ा जा रहा था। यस सर, अभी सब बंदोबस्त हो जाता है, उसने बड़े मुदबाना अंदाज में सर हिलाते हुए कहा और फिर वो आगे बढ़ गया। उसी लम्हे तेज गड़गड़ाहट की आवाज़ सुनाई दी और जिस हिस्से में इमरान और उसके साथी कुर्सियों पर बैठे थे उस हिस्से के चारों तरफ शफाफ और मोटे शीशों की दीवारें पलक झपकने में फर्श से निकलकर छत के अंदर गायब हो गई। हा हा हा, तो तुम समझ रहे थे कि हम कव्वाबों के आदमी हैं? उसी लम्हे दरवाजे के साथ खड़े जोको ने बड़े फातिहाना अंदाज में कहकहा लगाते हुए कहा। इमरान और उसके साथ ही दीवार में नमूदार होते ही बेइख्तियाराना अंदाज में एक झटके से उठ खड़े हुए थे। इमरान के होंठ बीच गए थे, उसका जहन जलजले की जद में आ गया था। उसके तसव्वुर में भी ना था कि इस फ्रिक्वेंसी पर बातचीत लीक आउट भी हो सकती है, क्योंकि ये फ्रिक्वेंसी तो कव्वाबों की चीफ साम नकुमा ने खुद उसे ट्रांसमीटर पर अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के ज़रिए होने वाली बातचीत में बतौर X2 बताई थी। और ये फ्रिक्वेंसी जोहम्बर्ग में कव्वाबों के हेडक्वार्टर की महसूस फ्रिक्वेंसी थी, लेकिन इसके बावजूद उनके साथ धोखा हो गया था। तुम कौन हो? कर्नल वेंडन ने इंतहाई हैरत से चीखते हुए कहा। हम डोगो फाइटर्स के आदमी हैं कर्नल वेंडन, जोको ने सर घुमाते हुए मुस्कुरा कर कहा। और फिर उसने एक स्याह फार्म को इशारा किया तो स्याह फार्म तेज़ी से चलता हुआ कर्नल वेंडन की पुश्त पर आया और उसने क्लिप हथकड़ी का बटन प्रेस करके हथकड़ी खोल दी। कर्नल वेंडन और ट्रीसिया दोनों के चेहरों पर शदीद हैरत के आसार मौजूद थे। जहाँ जो कुछ हुआ था उसकी तवक्का तो उनके जहन के किसी बारीद तरीन गोशे में भी मौजूद न थी। क्या तुम स्याह फार्म हो?
کرنل وینڈر نے ہتھکڑی ہٹتے ہی دونوں کلائیاں مسلتے ہوئے کہا، نہیں، ہم سیاہ فام نہیں ہیں اور میرا نام جوکو نہیں بلکہ ریچرڈ ہے۔ جوکو نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے گردن کے اندر چٹکی بھری اور دوسرے لمحے اسی گردن سے لے کر سر کے اوپر تک ایک جلی سی اترتی گئی۔ اس کے ساتھیوں نے بھی ایسی ہی جھلیاں اتار دیں اور اس کے بعد انہوں نے بازو اور ہاتھوں پر چڑھی ہوئی جھلیاں بھی اتار کر ایک طرف پھینک دیں۔ اب وہ واقعی سفید فام تھے، لیکن یہ تو شاید کبابوں کا اڈا تھا۔ کرنل وینڈر نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا، ہاں، ہمیں بھی اس اڈے کے بارے میں معلوم نہ تھا، لیکن ڈوگو فائٹر کے ہیڈ کوارٹر میں موجود انتہائی طاقتور ٹرانسمیٹر سے نہ صرف ہیلی کاپٹر سے ہونے والی کال کیچ کر لی گئی بلکہ اس کا محل وقوع بھی چیک کر لیا گیا۔ اس کے بعد A1 اسپیشل مشین کے ذریعے ہیڈ کوارٹر نے ٹرانسمیٹر آف ہونے کے باوجود آپ سب کی گفتگو بھی سن لی۔ اس طرح ساری بات سامنے آ گئی۔ پھر ہم فوری طور پر حرکت میں آ گئے اور آپ کے آنے سے آدھا گھنٹہ پہلے ہم نے جہاں ریڈ کیا، جہاں 8 سیاہ فام موجود تھے، انہیں بے ہوش کر دیا گیا۔ ان کے انچارج نے بے پناہ تشدد کے سامنے سب کچھ اگل دیا، یہاں کا مکمل نظام، نقشے، کبابوں کا ہیڈ کوارٹر، سب کچھ۔ چنانچہ انہیں ہلاک کر دیا گیا اور ان کی لاشیں تہھانے میں پڑی ہیں۔ ہم کو گریٹ چیف نے چونکہ اسی میک اپ میں بھیجا تھا تاکہ یہ آدمی شوبہ نہ کر سکے، اس لیے ہم سیاہ فام بنے ہوئے ہیں۔ اس کال سے ہمیں وہ فائدے ہوئے ہیں، ادھر یہ اڈا ٹریس ہو گیا اور یہ ایجنٹ ہتھے چڑھ گئے ہیں، ادھر گریٹ چیف نے کبابوں کے ہیڈ کوارٹر پر حملہ کر کے اسے تہس نہس کر دیا ہے اور یقیناً وہاں سے پورے ساؤتھ افریقہ، نیمبیا میں موجود ان کے اڈوں کی تفصیلات بھی مل جائیں گی۔ اور اگر ایسا ہو گیا تو سمجھ لو کہ اب نیمبیا کو دنیا کی کوئی طاقت ساؤتھ افریقہ کے پنجے سے آزادی نہ دلا سکے گی۔